बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और इस दिन से डरो जब कोई किसी के कुछ काम न आएगा और ना ही किसी की सिफारिश कबूल की जाएगी और ना ही किसी से किसी तरह का बदला कबूल किया जाएगा और ना ही लोग किसी की मदद हासिल कर सकेंगे। मोहतरम नाजरीन, जान लीजिए कि क़यामत का दिन एक ऐसा होलनाक दिन होगा कि जिस दिन हमल वाली औरतों के हमल ज़ाया हो जाएंगे, और इस दिन नफ्सा नफसी का ये आलम होगा कि माँ अपने बेटे को भूल जाएगी और औलाद अपने माँ बाप को भूल जाएंगे, और इस दिन कोई किसी के कुछ काम नहीं आएगा। हर एक को अपने अपने हिसाबो किताब की पड़ी होगी और हर एक इंसान अपने अपने अमाल के मुताबिक अपने अंजाम को पहुंचा दिया जाएगा। नाज़रीन इकराम, इस बात पर हर किसी का ईमान है कि इसके मरने के बाद रोज़े क़यामत उठना है और अपने अमाल का बदला लेना है। लेकिन आज की इस मालूमाती वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मरने के बाद बच्चों का हिसाब व किताब कैसा होगा और क्या इन बच्चों से कब्र के अंदर सवाल जवाब किए जाएंगे या नहीं, और क्या मरने के बाद बच्चों को इनकी कब्रों में अजाब होगा या नहीं। और इसके साथ साथ ये भी बयान करेंगे कि मरने के बाद काफिरों और मशरकों के बच्चों के साथ कैसा सलूक किया जाएगा, और क्या काफिरों और मशरकों के वो बच्चे जो जवानी में कदम रखने से पहले ही यानी अपने बचपन में ही मर गए, तो क्या वो मरने के बाद जन्नत में जाएंगे या नहीं। और अगर कोई मासूम बच्चा कुफ्र करते तो किस उम्र में इसके कुफ्र का एतबार किया जाएगा। इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में और इसके अलावा बहुत सी दूसरी मालूमात आज की इस वीडियो में पेश की जाएगी। लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाज़रीन, इस दुनिया को छोड़ने के बाद इंसान को सबसे पहले जिस घर में दाखिल किया जाता है वो कब्र है। जान लीजिए कि कब्र आखिरत की मनाजिल में से सबसे पहली मंजिल है और कब्र ही हर इंसान का हिसाबो किताब शुरू हो जाता है। और जो कोई कब्र के इम्तिहानात को पास कर लेता है, इससे आगे आने वाले इम्तिहानात इसके लिए आसान हो जाते हैं, और जो कब्र के इम्तिहानात को पास करने में नाकाम रहता है तो इसके लिए इसके आगे आने वाले इम्तिहानात इससे कहीं ज़्यादा सख्त और दुश्वार होंगे। प्यारे नाज़रीन, जब भी कोई इंसान मरता है तो इसको कब्र के अंदर दफना दिया जाता है, फिर चाहे वो बच्चा हो, बूढ़ा हो या नौजवान हो। लिहाजा जैसे ही इस मरने वाले इंसान को दफनाया जाता है तो दो फरिश्ते इसकी कब्र के अंदर दाखिल हो जाते हैं, जिनको मुनकर और नकीर कहा जाता है। ये फरिश्ते इस मरने वाले शख्स से सवालात करते हैं और वो मरने वाला इंसान इन फरिश्तों के सवालात के जवाब देता है। अगर मरने वाला इन फरिश्तों के सवालात के जवाबात ठीक ठीक दे दे तो इसको जन्नत की खुशखबरी सुना दी जाती है, और अगर मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवालातों के जवाबात न दे पाए तो इसको जहन्नुम का गड़ा बना दिखा दिया जाता है। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या फिर जहन्नुम के घड़ों में से एक घड़ा। और अगर कब्र आखिरत की मनाजिल में सबसे पहली मंजिल है, जिसने इसको आसानी से पार कर लिया तो वो इसके अगले मामलात आसान हो जाएंगे, और जो इस मंजिल को पार ना कर सका तो इसके आगे का मामलात कहीं ज़्यादा दुश्वार होंगे। नाज़रीन इकराम, आइए अब बात करते हैं कि अगर कोई नाबालिग बच्चा बालिग होने से पहले ही मर जाए तो क्या इससे भी कब्र में सवालात यानी हिसाब व किताब लिया जाएगा, क्या इससे भी सवालों के जवाब लिए जाएंगे। जान लीजिए कि इसके बारे में मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं। बाज़ रवायात के मुताबिक कब्र के अंदर भी सवालात और जवाब किए जाते हैं। जान लीजिए कि इस बारे में जो रवायात मिले हैं उसमें से कुछ ये हैं कि अल्लाह तबारक व तआला कब्र के अंदर इन मरने वाले बच्चों को अक्लो मुकम्मल कर देगा और फिर इन अक्लों के मुताबिक वो सवालातों के जवाबात देंगे। जबकि एक दूसरी रवायात के मुताबिक बच्चों से कब्र में कोई इम्तिहान नहीं लिया जाएगा, क्योंकि बच्चे मासूम होते हैं और वो गैर मुकल्लिफ होते हैं। लिहाजा इसी वजह से बच्चों से कब्र के अंदर कोई सवाल और जवाब नहीं किया जाएगा। प्यारे नाज़रीन, अब बात करते हैं इन बच्चों की जो काफिरों के घर में पैदा होते हैं और मुशरिकों के घर में पैदा होती हैं। बालिग होने से पहले पहले मर गए तो क्या ऐसे बच्चे मुशरिक और काफिर बच्चे कहलाएंगे।
اور اگر قبر کے اندر ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے گا۔ اس بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشرکین اور کافروں کے بچوں کے بارے میں سوال کیا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ان بچوں کو پیدا کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ خوب جانتا تھا کہ ان بچوں نے بڑے ہو کر کیا کرنا ہے۔ پیارے ناظرین، اسی طرح سے ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک خواب دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک باغ میں ہیں اور ایک لمبے قد کا آدمی اس باغ میں چل رہا ہے اور اس کے آس پاس بہت سے بچے کھیل رہے ہیں، اور اس آدمی کا قد اتنا لمبا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس آدمی کے چہرے کو دیکھنے کے لیے اپنا چہرہ اوپر کی جانب بلند کرتے ہیں، گویا کہ جیسے وہ آدمی آسمانوں سے باتیں کر رہا ہو۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے اس آدمی کے بارے میں دریافت فرمایا اور ان بچوں کے بارے میں پوچھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے جس شخص کو دیکھا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، اور ان کے ارد گرد جو بچے کھیل رہے ہوتے ہیں وہ ایسے بچے ہیں جو فطرت سلیم پر پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے فطرت سلیم پر ہی مر گئے۔ اس کا مطلب یہ ہوا ہے کہ جو بچے اسلام پر ہی پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے اسلام پر ہی مر گئے، تو ایسے بچوں کے ساتھ آخرت کے اندر وہی سلوک کیا جائے گا جو ایک مسلمان کے گھر پیدا ہونے والے بچے کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیونکہ ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلام پر ہی پیدا ہوتا ہے، جبکہ بعد میں بڑے ہو کر وہ کافر یا مشرک بنتا ہے۔ اور یہ بھی جان لیجئے کہ تاریخ کی کتب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قد 27 فٹ بتایا گیا ہے، جو کہ آج کے انسانوں کے قد تقریباً 5 گنا زیادہ ہیں۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر ایک پیدا ہونے والا بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، یعنی اسلام پر پیدا ہوتا ہے۔ یہ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں جو اس کو بعد میں یہودی یا نصرانی یا بت پرست بنا دیتے ہیں، لہٰذا اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ دراصل مسلمان ہی ہوتا ہے، اور بعد میں بڑے ہو کر اس کے ماں باپ اس کو کافر، مشرک یا عیسائی بنا دیتے ہیں۔ لہٰذا ایسا بچہ جو کافروں کے گھر میں پیدا ہوا لیکن وہ بالغ ہونے سے پہلے مر گیا تو اسلام پر ہی مرے گا۔ پیارے ناظرین اکرام، اب یہ بھی جان لیجئے کہ بچے کس عمر میں بچے کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا، تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ بچہ جب عاقل اور بالغ ہو جائے اور اچھے اور برے کی پہچان کرنے لگے، تو اس عمر میں اگر کوئی بچہ کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا اور وہ بچہ کافر ہوگا۔ اور علماء اکرام بیان کرتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ 7 سال کی عمر میں کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا اور وہ کافر ہو جائے گا۔ ناظرین اکرام، جان لیجیے کہ کیا کافر اور مشرکوں کے بچے جنت میں جائیں گے یا نہیں؟ اگر یہ جنت میں جائیں گے تو جنت کے کون سے مقام پہ اس کو رکھا جائے گا، اور اس کے بارے میں بھی مختلف روایات ملتی ہیں۔ بعض روایات کے مطابق جس طرح مسلمانوں کے بچے جنت میں جائیں گے، اسی طرح سے وہ بچے بھی جنت میں جائیں گے جو پیدا تو کافروں کے گھروں میں ہوئے لیکن بالغ ہونے سے پہلے وہ فوت ہو گئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان معصوم بچوں کو جنت میں بھیج دے گا، کیونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں اور معصومیت میں وہ فوت ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ کسی کو جنت یا جہنم میں داخل نہیں فرمائے گا جب تک اس کو اعمال کا مکلف نہ بنا دے، اور نابالغ بچے اعمال کے مکلف نہیں ہوتے، لہٰذا اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ معصوم بچوں کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرما دے گا، جبکہ بعض روایات کے مطابق کافروں اور مشرکوں کے معصوم بچے جنت میں تو داخل ہوں گے، جبکہ بعض علماء اکرام اس مسئلے پر خاموشی اختیار کرتے ہیں، اور اس بارے میں ان کا یہ کہنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے اور وہ کافروں کے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک فرمائے گا، واللہ عالم۔ جبکہ بچے علماء اکرام کے اس مسئلہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہی بہتر ٹھہراتے ہیں کہ وہ کافروں کے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کرے گا، اور سب سے معتبر روایات یہ ہے کہ جو بھی بچہ بالغ ہونے سے پہلے فوت ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بغیر کسی حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرما دے گا، اور بالغ ہونے سے پہلے مرنے والے تمام حضرات حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کفالت میں ہوتے ہیں، اور
ان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس رکھا جاتا ہے، پھر چاہے وہ مسلمان کے بچے ہو یا کافر کے بچے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو نیکی کی توفیق عطا فرمائے۔